جی گائس آپ دیکھ رہے ہو یہ یہاں سے اس میں چینی ڈالا جاتا ہے اور یہ دیکھیں یہ اس کا پروسیس ہے. اس کا نام کیا ہے بھائی جو آپ بنا؟ نام قیاس ہے. کیا؟ قیاس. قیاس قیاس خراب پوچھ رہے. یہ دیکھیں آپ دیکھیں یہاں پہ گاہک آیا ہوا ہے اور مگڑی کی جال جیسا کچھ بن رہا ہے یہ بندہ. پتہ نہیں